वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये आयत नंबर 52 से हम पढ़ रहे हैं। 52 आयत नंबर है पारा अलिफ लाम मीम सूरत अल बकरा। कल हमने वाक़या पढ़ा था कि किस तरह से हज़रत मूसा जो हैं वो 40 रातों के लिए कोहे तूर पे ठहरे और किस तरह से इन लोगों ने पीछे बछड़ा बना लिया। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं सुम्मा अफ़ौना, फिर माफ़ कर दिया, यानी इतना बड़ा शिरक किया तुमने और उस शिरक के बाद माफ़ कर दिया हमने। सुम्मा अफ़ौना, फिर माफ़ कर दिया हमने अनकुम तुमको मिन बादी बाद ज़ालिका, इसके यानी जो शिरक तुमने किया था उसके बाद हमने तुम्हें माफ़ कर दिया। ला अल्लाकुम, शायद कि तुम तशकुरून, शुक्र अदा करो, यानी तुम्हें इसलिए माफ़ कर दिया गया कि तुम शायद कि तुम शुक्र अदा करो। व इज़ आतईना, और जब दिया हमने मूसा को अल किताबु, किताब, और जब दी हमने मूसा को किताब यानी तौरात, वल फुरक़ान, और हक़ और बातिल की तमीज़ करने वाली यानी फ़र्क डालने वाली या फ़हम की किताब। लअल्लकुम, शायद कि तुम तहतदून, हदायत पा जाओ, यानी सुम्मा फ़ौना, फिर माफ़ कर दिया हमने अनकुम तुमको मिन बाद ज़ालिका, इसके, लअल्लकुम, शायद कि तुम तशकुरून, शुक्र अदा करो। व इज़ आतईना, और जब दिया हमने मूसा को अल किताब, किताब, वल फुरक़ानी, और फ़र्क डालने वाली यानी हक़ और बातिल की तमीज़ करने वाली तौरात, लअल्लकुम, शायद कि तुम तातदून, हदायत पा जाओ। व इस काला मूसा, और जब कहा मूसा ने लिकौमी ही, अपनी कौम से, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नकुम ज़लम, तुम बेशक जुल्म किया है तुमने, बेशक तुमने ज़लम, तुम जुल्म किया है तुमने, अनफुसकुम, अपनी जानों पर, यानी वाइस काला मूसा, और जब कहा मूसा ने ली कौमी ही, अपनी कौम से, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नाकुम, बेशक तुमने, ज़लम, तुम जुल्म किया है तुमने, अनफुसकुम, अपनी जानों पर, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, बना कर बछड़े को माबूद, बित्तिखाज़िकुम, के बनाया तुमने, अल इजला, बछड़े को माबूद, फ़तूबू, पस तौबा करो, इला बारीकुम, तरफ अपने पैदा करने वाले की, यानी बारी अल्लाह का नाम है, बारीकुम, पैदा करने वाले की तरफ, फ़क़्तुलू, पस कत्ल करो, अनफुसकुम, अपने नफ्सों को, अपनी जानों को, ज़ालिकुम, ये तुम्हारे लिए, खैरुल लकुम, बेहतर है तुम्हारे लिए, इंदा बारीकुम, नज़दीक तुम्हारे पैदा करने वाले के यानी तुम्हारे रब के, फ़ताबा, पस मुतवज्जो होगा, तौबा कबूल करेगा, अलैकुम, तुम्हारी, इन्नहु, बेशक वो, हुवा तव्वाबुर रहीम, वही तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। वाइस काला मूसा, और जब कहा मूसा ने ली कौमी ही, अपनी कौम से, या कौमी, ए कौम, इन्नकुम, बेशक तुमने, ज़लम, तुम जुल्म किया है तुमने, अनफुसकुम, अपनी जानों पर, बित्तिखाज़िकुम, के बना लिया तुमने, अल इजला, बछड़े को, माबूद, इशारतन इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे, और मतलब आपको मतलब जो बात हो रही है तो उसके साथ माबूद जो है वो इसलिए लगा दिया गया कि जो बात है उसको पूरा समझ जाए तर्जुमा पढ़ने वाले। फ़तूबू, पस तौबा कबूल कर, तौबा करो, इला बारीकुम, तरफ अपने रब की, तरफ अपने पैदा करने वाले की, फ़क़्तुलू, पस कत्ल करो, अनफुसकुम, अपनी जानों को, ज़ालिकुम, ये तुम्हारे लिए, ये यानी तुम्हारे लिए, खैरुल लकुम, बेहतर है तुम्हारे लिए, इंदा बारीकुम, नज़दीक तुम्हारे पैदा करने वाले के, फ़ताबा, पस तौबा कबूल करेगा, मेहरबान होगा, अलैकुम, ऊपर तुम्हारे, इन्नहु, बेशक वो, हुवा तव्वाबुर रहीम, वही तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। अब ये वाक़या जो है ये अगर इसको तौरात के उसमें देखें, और जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई वो लेके आते थे ऐसा वाक़या जिसका कि ज़िक्र थोड़े अल्फाज में किया गया है, यानी पूरा उसको बयान नहीं किया गया, तो उनको साथ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पूरी तफसील बता जाते थे, और अहादीस से, तौरात से, और जो भी मतलब उसकी तारीख़ है उसका पता चलता है। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते फ़क़्तुलू अनफुसकुम, यानी हज़रत मूसा हुक्म देते हैं कि कत्ल कर डालो अपनी जानों को। अब हज़रत मूसा जो हुक्म दे रहे हैं वो दरअसल कत्ल मुर्तिद है, मुर्तिद की सज़ा है कि उसे कत्ल कर दिया जाए। बनी इसराइल के 12 कबीले थे, हर कबीले में से कुछ लोगों ने कुफ़र किया, शिरक किया, और कुछ लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया, कुछ ने नहीं किया। बनी इसराइल को हुक्म दिया गया कि हर कबीले के वो लोग जो कि शिरक नहीं कर रहे थे यानी बछड़े की पूजा नहीं कर रहे थे, वो उन लोगों को कत्ल करें जिन्होंने बछड़े की पूजा की। और ऐसा ही हुआ
یعنی جو لوگ کفر کے مرتکب ہوئے تھے ان کو کہا حکم دیا گیا فقتلوا انفسکم، کہ مراد یہ ہے کہ تم اپنے اپنے قبیلے کے لوگوں کو قتل کرو۔ اور حضرت موسیٰ کے اس حکم کے بعد انہوں نے قتل کیے، اور پھر مطلب تاریخ سے پتہ چلتا ہے، احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے یہ 70,000 جو وہ تھے بنی اسرائیلی تھے وہ قتل کیے گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ذالکم خیر لکم، کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے، عند بارئکم، تمہارے رب کے نزدیک، فتاب علیکم، پس اللہ قبول کرے گا تمہاری، یعنی متوجہ ہوگا تم پر، فتابہ پس متوجہ ہوگا، توبہ قبول کرے گا تمہاری، اور بے شک وہ وہی توبہ قبول کرنے والا رحیم ہے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ، اور جب کہا تم نے، یا موسیٰ، اے موسیٰ، لن نؤمنا، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، لکا تجھ پر، حتیٰ یہاں تک کہ نر اللہ، دیکھ لیں ہم دیکھ لیں، نا کا مطلب ہے ہم، را دیکھ لیں اللہ کو، جہرتاً آمنے سامنے، یعنی جیسے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کے بات کی جاتی ہے۔ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، اور پکڑ لیا ان کو، فَأَخَذَتْكُمْ، پس آ لیا تم کو، صاعقہ، ایک بجلی نے، وَأَنْتُمْ، اور تم، تنظرون، دیکھ رہے تھے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے موسیٰ، وَإِذْ قُلْتُمْ، یا موسیٰ، اور جب کہا تم نے کہ اے موسیٰ، لن نؤمنا، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، لکا تجھ پر، حتیٰ یہاں تک کہ نر اللہ، ہم دیکھ لیں اللہ کو، جہرتاً آمنے سامنے، فاخذتکم الصاعقۃ، اور آ لیا تم کو ایک بجلی نے، کڑک نے، وانتم تنظرون، اور تم دیکھ رہے تھے۔ یعنی بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ ہم آپ کے بات کی تصدیق نہیں کریں گے جب تک ہم اپنی آنکھوں سے اللہ اور آپ کو کلام کرتے نہ دیکھ لیں۔ ہم کیسے یقین کر لیں کہ اللہ نے یہ کتاب آپ کو دی ہے؟ آپ تو ہمارے سامنے پتھر کی کچھ تختیاں لے آئے ہیں اور جن پر لکھا ہوا ہے، ہمیں کیا پتہ کس نے لکھا ہے۔ دیکھیے، ایک خواہش حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی تھی کہ ربی آرینی انظر الیکا، انظر الیکا، اور یعنی اے رب میرے دکھا مجھے اپنا آپ، یعنی اے رب مجھے یار، یعنی نظر دے کہ میں تجھے دیکھوں، کہ ایسی نظر دے کہ میں تجھے دیکھوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک خواہش وہ تھی، اور ایک خواہش ان کی یہ تھی کہ جب تک ہم اللہ کو آمنے سامنے بیٹھے ہوئے نہ دیکھ لیں۔ اب اس خواہش میں محبت تھی، اس خواہش میں کیا تھی کہ تنقید کا ایک پہلو تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جب تک ہم اپنے اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں تو ہمیں کیا معلوم کہ واقعی آپ کو یہ کتاب دی گئی ہے یا نہیں دی گئی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آ پکڑا تمہیں ایک بہت بڑی کڑک نے، اور تم دیکھ رہے تھے، اور تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے ایک بڑی کڑک آئی، اور پھر ہم نے تمہیں موت دے دی، یعنی سب کے سب لوگ مردہ ہو گئے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس خواہش کا وہ خاتمہ کیا کہ وہ جو کچھ وہ کر رہے تھے، یعنی جو کچھ وہ تھا وہ تنقید کے پہلو سے حضرت موسیٰ پہ تنقید کر رہے تھے، اور انہیں اس بات کا غم تھا کہ ان کے بچھڑے کی محبت ان کے دل میں ڈال دی گئی تھی اس وقت۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ثم بعثناکم، یعنی پھر اٹھایا ہم نے تم کو، یعنی دوبارہ زندہ کیا ہم نے تم کو، من بعد موتکم، اس کے بعد کہ تمہیں موت آ چکی تھی، لعلکم تشکرون، کہ تم شکر ادا کرو۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس زبردست کڑک کی وجہ سے سب کے سب بے ہوش ہو کر گر پڑے تھے، لیکن میرے نزدیک یہاں تعویل، یعنی یہاں جو دیکھا جائے تو تعویل کی ضرورت نہیں ہے کہ بعد بعد الموت اللہ نے فرمایا ہے کہ تمہیں زندہ کیا بعد موت کے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ کچھ مشکل نہیں ہے کہ وہ موت کے بعد زندہ کر دے۔ من بعد موتکم، یعنی اللہ نے صاف فرما دیا کہ تمہیں میں نے زندہ کیا دوبارہ موت کے بعد، تو اس کو کوئی اور معنی ہم نہیں دیکھ سکتے، لعلکم تشکرون، شاید کہ تم شکر ادا کرو۔ اس کے آگے اور واقعات ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم وہ کل پڑھیں گے، اور یہ اس کی لفظی مطلب کو میں ایک دفعہ پھر دہرا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی رہے۔ اب اللہ فرماتے ہیں ثم عفونا، پھر معاف کر دیا ہم نے تم کو بعد اس کے، تاکہ تم شکر ادا کرو، یعنی بعد اس شرک کے ہم نے تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اور جب دی ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ اے میری قوم، بے شک تم نے ظلم کیا ہے اپنی جانوں پر بوجہ بنانے کے بچھڑے کو معبود، پس توبہ کرو طرف اپنے پیدا کرنے والے کی، قتل کرو اپنے نفسوں کو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے نزدیک تمہارے پیدا کرنے والے کے، پس مہربان ہوا وہ تم پر، بے شک وہی ہے جو توبہ قبول کرنے والا رحیم ہے۔
اور جب کہا تم نے اے موسیٰ ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، ہم اعتبار کریں گے تجھ پر یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں تجھ کو، اللہ کو سامنے ہم نے پس پکڑ لیا تم کو ایک کڑکنے اس حال میں کہ تم دیکھ رہے تھے، پھر اٹھایا ہم نے تم کو بعد اس موت کے تاکہ تم شکر ادا کرو۔ تو انشاءاللہ کل ہم اس سے آگے پڑھیں گے، یہ ہم نے پڑھا ہے 56 آیت تک، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم 52 سے 56 پڑھا ہے، انشاءاللہ باقی آگے پڑھیں گے۔